اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد مولا کریم میں مولا عمرے کی بھی اپ نے سعادت عطا فرمائی میں مولا اس کے بعد اصل فرید ہے حج فرید ہے حج کو اپ نے مولا کمزور تھے ناتوار تھے مولا اے مولا حالات تھے مولا ہم دو چار تھے لیکن اے مولا اس نے ہمارے پکڑ پکڑ کر ہمارے کندھے اٹھا اٹھا کر اے مولا قدموں کو چلا چلا کر اے مولا اپ نے فرید حج کو پورا فرما دیا ہے اے مولا فرید حج کو جیسے تیسے بھی اے مولا جیسے بھی ہم نے ادا کیا ہے اے مولا ان فرائض کو واجبات کو سنتوں کو قبول فرما دیجیے اے مولا آپ نے فرمایا ہے کہ اے مولا اس فرید حج کے ذریعے سے آپ ہمارے سارے گناہ معاف فرما دیجیے اے مولا اپنے بخشے ہوئے بندوں میں ہم کو بھی عطا فرما اے مولا ہماری ہستی پر خاص کرم فرما اے داتاؤں کی داتا ہے دینے والے ایسے دے ہمیں جس کے ہاتھ نہیں سکتے اے مولا جس کے خزانے میں زیادہ بڑا رکھنی نہیں ہوتی اے مولا اٹھے ہوئے ہاتھوں کی نائب فرما دے اے مولا جتنے حجاج کرام یہاں پہنچے ہیں اے مولا ہم تو بسلامت ہے مولا وعافیت اے مولا ہدایت کے ساتھ اے مولا مالا مال فرما اے مولا ان کی مانگی ہوئی دعاؤں کو قبول فرما اے مولا ان کے حق میں ان کے اہل عیال کے حق میں اے مولا اے مولا خاندان کے حق میں ملک کے حق میں اے مولا سارے عالم اسلام اور امت کے حق میں مولا ان دعاؤں کو قبول فرما اے مولا جہاں بھی مسلمان مظلوم ہیں اے مولا جہاں کہیں مسلمان ظلم کی چکی میں پس رہا ہے اے مولا غیروں کے رحم و کرم پر جی رہا ہے اے مولا اس کو اے مولا بالکل بے حیثیت بنا کر رکھا گیا ہے اے مولا مظلوم مسلمانوں پر رحم فرما کرم فرما عافیت فرما اے مولا بالخصوص سیریا اور شام کے مسلمانوں کی مدد فرما اے مولا فلسطینی مسلمانوں پر رحم فرما اے مولا برمائی مسلمانوں پر رحم فرما اے مولا ہندوستانی مسلمانوں کو عافیت عطا فرما اے مولا جہاں کہیں سازشیں ہو رہی مولا ان کو سازشوں کو ناکام فرما اے مولا مفسدوں کو شر پسندوں پر مولا سے محفوظ فرما اے مولا اے مولا جیسے آپ نے یہاں حاضری کی توفیق عطا فرمائی ہے اے مولا بڑے مقدس سفر کی طرف ابھی ہم جانے والے ہیں اے مولا روحانیت کی طرف ہم جانے والے ہیں اے مولا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر مبارک کو اے مولا اپنا مسکن بنانے والے ہیں اے مولا شہر کے آداب کا پاس و لحاظ کی توفیق عطا فرما اے مولا ایمان عطا فرما سلامتی عطا فرما اے مولا اسی طریقے سے ہمارے جو منتظمین ہیں اے مولا یہ نوجوان بڑے بھاگ دوڑ کے ساتھ ہیں مولا صبح شام خدمت کر رہے ہیں اے مولا ان کو بہتر سے بہتر بدلہ عطا فرما اے مولا جو ان کے ذمہ دار ہیں مولا محترم جناب شریف محمد شریف صاحب اے مولا ان کو بہتر سے بہتر بدلہ عطا فرما اے مولا حج کی بیٹی میں اور دیگر ذمہ داران بھائی بہنوں نے ملنے جلنے والوں نے دوست احباب نے اے مولا جن جن حضرات نے جن جن خواتین نے اے مولا بھولے بھٹکے سے مولا جب کبھی دعاؤں کے لیے کہا ہے جیسے تیسے کہا ہے اے مولا لکھ کر کہا ہے فون کر کے کہا ہے مولا مل کے کہا ہے مولا ان کا حق بنتا ہے اے مولا ان کے حق میں ہماری دعاؤں کو قبول فرما اے مولا ان کی جائز دعاؤں کو ان کے حق میں قبول فرما اے مولا ہماری جائز دعاؤں کو ہمارے قبول فرما اے مولا کریم پیاری دعائیں بہترین دعائیں پسندیدہ دعائیں وہ دعائیں ہیں جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلی ہیں اے مولا وہ دعائیں میں پڑھنے کی مانگنے کی مولا کرنے کی توفیق عطا فرما دیجیے اے مولا ان میں ہم سب کا حصہ عطا فرما دیجیے اے مولا کریم ہمارے مرحومین امت مسلمہ کی مرحومین مغفرت فرما اے مولا ہم بیماروں کو امت مسلمہ کی بیماروں کو صحت کاملہ عاجلہ مستقرہ عطا فرما اے مولا ہمارے والدین اور جن کے والدین ما حیات ہیں اے مولا ان کے گھروں میں درازی عطا فرما اے مولا صادق و سایہ ہمارے سروں پر قائم اور باقی رکھیے اے مولا ان کی خدمت کر کے جنت پانے والا فرما دیجیے اے مولا جن کے والدین مرحوم ہو چکے ہیں اے مولا کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما اے مولا ہماری اولاد سے ہماری رسوائی اور ذلت کے اسباب نہ پیدا فرما اے مولا اسے نام فرما کہ ہمارے بعد ہماری نسلیں ہم کو یاد رکھے اے مولا ہماری اولاد کی صحیح تربیت کی ہم پر ذمہ داری ہے اے مولا بندے اے مولا صحیح نسل عطا فرما اے مولا بالخصوص بندہ حاجیوں کی تربیت کا کام کر رہا ہے اے مولا اس کو قبول فرما اے مولا استقامت عطا فرما اخلاص عطا فرما اے مولا بندے کی اس کام کو جاری رکھ جاری فرما اے مولا کریم جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما اے مولا کریم جو مانگنے سے رہ گئے ہیں وہ بھی عطا فرما اے مولا اپنے شاعر نشان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبول فرما اللہ
من نبيك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ من نبيك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم أنت المستعان وعليك البلاء ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل آخر الراحمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.